अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ने के 10 ज़बरदस्त फ़ायदे बतलाऊँगा जो अहादीस मुबारका में बयान किए गए। और ये ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह की तस्बीह हर मोमिन के दिल के करीब है, जो मुश्किल वक्त में सुकून देता है, ताकत देता है और एक हिम्मत अता करता है। और यकीनन इस कलमे और इस तस्बीह के पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला बेशुमार गमों से और बेशुमार मुश्किलात से निजात अता कर देता है। तो आइए, क्या है इसके पढ़ने के 10 ज़बरदस्त फ़ायदे और इस कलिमे का मतलब क्या है, यानी इसका माना क्या है, हम जो पढ़ते हैं उसको भी इंशाअल्लाह तफसील से समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह का मतलब है न कोई तब्दीली की ताकत है और न कुव्वत सिवाय अल्लाह ताला के। यानी सिर्फ किसी चीज़ को बदलने की ताकत अगर कोई रखता है तो वो सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, और अगर किसी चीज़ की ताकत और क़ुव्वत अगर है तो वो सिर्फ अल्लाह ही के पास है और किसी के पास नहीं है। ये इस कलिमे का मतलब है ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, यानी किसी चीज़ की ताकत और इसी तरीके से किसी चीज़ को बदलने या किसी चीज़ को तब्दील करने की ताकत सिर्फ़ और सिर्फ एक अल्लाह की ज़ात के पास है। अल्लाह ही हर चीज़ पर कादिर है और अल्लाह तबारक व तआला हर नामुमकिन चीज़ को मुमकिन बना देता है। ये उसके कब्ज़े कुदरत में है और अल्लाह के लिए कोई चीज़ नामुमकिन नहीं, वो चीज़ें सिर्फ हमारे लिए नामुमकिन होती है। हम उसे नामुमकिन समझ रहे होते, हम उसे मुश्किल समझ रहे होते, लेकिन अल्लाह के लिए कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है। हर चीज़ सिर्फ अल्लाह के एक कुन का मोहताज होती है और फिर फ़यकुन वो चीज़ वजूद में आ जाया करती है। तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पर कादिर है और वो सब कुछ करने पर कादिर है, और हर चीज़ की क़ुव्वत और कुदरत सिर्फ़ एक अल्लाह ही के पास है। और अल्लाह के लिए कोई चीज़, कोई शय जो है नामुमकिन नहीं, वो चीज़ें हमारे लिए ज़रूर नामुमकिन हुआ करती है। अच्छा, हदीस मुबारक सुनिएगा। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह जन्नत के ख़ज़ानों में से एक ख़ज़ाना है। यानी ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ना ये जन्नत के ख़ज़ानों में से एक ख़ज़ाना है जो अजर अज़ीम है, एक बहुत बड़ा अजर है अल्लाह की तरफ से। दूसरी हदीस मुबारक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह को लाजिम पकड़ो, ये हर बीमारी और परेशानी से शिफा है। यानी हर बीमारी से शिफा और हर मुश्किल से नजात का ज़रिया और सबब है। इस तस्बीह को सुबह के वक़्त में, शाम के वक़्त में, किसी भी वक़्त में 100 मरतबा मुकम्मल पढ़ने का एहतिमाम ज़रूर होना चाहिए। इसी तरीके से तीसरी हदीस मुबारक है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह ज़्यादा पढ़ता है अल्लाह उसे हर शर से बचाता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला हर शर से और हर फितने से, हर मुसीबत से, अचानक आने वाली हो या कोई भी मुसीबत हो या कोई भी शर हो, किसी की तरफ से कोई तकलीफ़ पहुंचने वाली हो, अल्लाह तबारक व तआला हर आफत से, हर शर से, हर फितने से उसकी हिफाजत फरमा लेता है, जो कसरत से या ज़्यादा ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ने का एहतिमाम करता है। आइए, एक और हदीस मुबारक है, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह 100 मरतबा पढ़े वो उस दिन शर से महफूज रहेगा। जिस दिन उसने 100 मरतबा पढ़ा, अल्लाह तबारक व तआला उस दिन उसके शर से हिफाजत फरमाएंगे। रात में पढ़ लिया तो पूरी रात अल्लाह तबारक व तआला उसकी हिफाजत फरमाएंगे। इसी तरीके से हदीस मुबारक है, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह 99 बीमारियों का इलाज है जिनमें सबसे कम फ़िक्र है। यानी 99 बीमारियों का इलाज है और 99 बीमारियों से शिफा है, जिसमें सबसे कम बीमारी फ़िक्र है। और आज हम फ़िक्रों में, गमों में, टेंशनों में मुब्तला है।
اور اپنی ٹینشن کو ہلکا کرنے کے لیے ہم گھومنے کے لیے، تفریح کرنے کے لیے یا ہنسی مذاق کر دیتا کہ ہماری ٹینشنیں کم ہو جائے۔ میرا عزیزو، یہ وہ تسبیح ہے کہ جو ہماری فکروں کو کم کرتی ہے، یہ وہ تسبیح ہے کہ جو ہماری ٹینشنوں کو کم کرتی ہے، یہ وہ تسبیح ہے کہ جو ہمیں دنیاوی الجھنوں سے نکال کر کے ایک روحانی ماحول میں لے کر کے آتی ہے، پرسکون ماحول میں لے کر کے آ جاتی ہے۔ تو صبح اور شام کسی بھی وقت 100 مرتبہ یا نماز کے بعد کسی بھی وقت 100 مرتبہ یا زیادہ نہ صحیح تو کم 11 مرتبہ یا اس سے بھی کم، لیکن اس تسبیح کے پڑھنے کا معمول ضرور بنائیں۔ ایک اور حدیث مبارکہ سنیے گا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکل وقت میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے اور اس کا حکم دیتے تھے۔ یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ مشکل وقت میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا، یہ مشکل وقت میں پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ مشکل وقت سے نکال دیتا ہے، اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بھی ہے، معمول بھی ہے، اور آپ نے اس کے پڑھنے کی ترغیب بھی دی ہے کہ اگر تم اپنی فکروں سے نجات چاہتے ہو، اپنے غموں سے نجات چاہتے ہو، اگر اپنی ٹینشنوں کو دور کرنا چاہتے ہو اور اپنے ذہن کو سکون دینا چاہتے ہو، تو لا حول ولا قوت الا باللہ کی تسبیح بڑی زبردست ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ 99 بیماریوں سے شفا ہونے کے ساتھ ساتھ یہ ٹینشنوں کو بھی دور کرتی ہے، اور یہ سب سے کم بیماری ہے، یہ سب سے کم چیز ہے 99 بیماریوں میں سے۔ اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ فرمایا کہ مصیبت میں لا حول ولا قوت الا باللہ کہو، یہ اللہ کی رحمت کھینچتا ہے۔ یعنی یہ کلمہ اور یہ تسبیح اللہ کی رحمت کو کھینچتی ہے، اور یہ کلمہ اللہ کی رحمت کو کھینچتا ہے، اس لیے مشکل وقت میں اس کلمے کو کثرت سے پڑھنا چاہیے۔ اسی طریقے سے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ کہنے والا اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اور اللہ اسے مایوس نہیں کرتا۔ جو اس تسبیح کو پڑھتا ہے یقیناً وہ اللہ پر کامل ایمان، کامل یقین اور کامل اعتماد رکھتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بالکل بھی مایوس نہیں کرتا ہے۔ تو بڑی زبردست فضیلت ہے اس کلمے کے پڑھنے کی۔ اسی طریقے سے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو صبح اور شام لا حول ولا قوت الا باللہ 3 مرتبہ پڑھے وہ اس دن اور رات شر سے محفوظ رہے گا۔ صبح 3 مرتبہ، شام کو 3 مرتبہ یہ کلمہ پڑھ لیتا ہے تو وہ شر سے محفوظ رہتا ہے، فتنے سے محفوظ رہتا ہے، آفت سے محفوظ رہتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ دل کو سکون دیتا ہے اور اجر عظیم کا باعث ہے۔ دل کو سکون ملتا ہے، ذہن کو سکون ملتا ہے، دماغ کو سکون ملتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پڑھنے کی برکت سے ایک بڑا اجر، بڑا ثواب اسے عطا فرماتا ہے۔ تو یقیناً لا حول ولا قوت الا باللہ کی تسبیح پڑھنا مالی اعتبار سے حفاظت فرماتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بیماریوں سے شفا عطا فرماتا ہے، دل کو سکون عطا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ذہنی سکون عطا فرما دیتا ہے کہ جس سے ایک پریشانیوں سے نڈھال ہوا شخص اور پھر پریشانیوں میں گھرا ہوا شخص اپنے آپ کو ایک طاقتور اور اپنے آپ کو ایک مضبوط محسوس کرتا ہے۔ اندرونی اعتبار سے اس کی جو کیفیت ہوتی ہے وہ طاقتور بن جاتی ہے، اور اسے ایک روحانی طاقت اور روحانی غذا مل جاتی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ دنیا کے غموں سے نکل کر، دنیا کے ٹینشنوں سے نکل کر اور اپنے قدم کو آگے بڑھاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی کے مصروفیات میں مصروف رہتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ ہمیں 3 مرتبہ پڑھنے کا اہتمام کر لینا، یا اس سے زیادہ ہمیں پڑھنا تو ہمیں زیادہ پڑھ لینا ہے۔ جتنے مرتبہ ہم پڑھ سکتے ہو، شوق اور ذوق کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ، جب بھی پریشانی آئے، مشکل وقت آئے یا پریشانیوں میں ہم گھرے ہوئے ہو تو اس کلمے کے پڑھنے کا اہتمام کریں۔ یقیناً یہ سارے فائدے یا احادیث مبارکہ ہمارے سامنے آئی ہیں تو ہمارے اندر شوق اور ذوق ضرور پیدا ہوا ہوگا۔ تو اس ویڈیو کو لازمی طور پر شیئر کیجیے گا اور اپنا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔